सोच से ये कहें कि भाई आपकी मदर वतन में जो अल्लाह पाक ने नेमतें पैदा की हैं, इस पे आपके बच्चे का पहला हक है। इसके बाद भी अगर कोई बलोच बगावत करता है, गोली मार दो। आप वज़ीरिस्तान नाम है एक इलाके का, आपने ये कहना होगा, वरना नहीं चलेगा। ये आपने कहना होगा कि वज़ीरिस्तान वज़ीरिस्तानियों का है, वो इसके मालिक हैं। यकीनन ये दीर स्वात इसी तरह है, सिंध इसी तरह है, पंजाब इस तरह है। अभी जरगा सिस्टम वहाँ था, आपने इस स्पीकर ने 1 मिनट में फाटा को वो कर दिया। अब भी अगर इस मुल्क को आप बचाना चाहते हैं, स्वातियों से कहे कि स्वात पे आपका बच्चे का पहला हक है। अगर वहाँ अल्लाह पाक ने नेमतें पैदा की हैं, उनसे बात करें, बैठें, कोई भाई 20%, 30%, 35% उनको दे दें, वो खुद आपके साथ कोऑपरेशन करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि आप हमले करेंगे, फिर अमरीकियों को ठेका देंगे कि वहाँ से सोना निकालें, वहाँ से एल्यूमिनियम निकालें, वहाँ से तेल, वहाँ ये खुद ब खुद खुदा न खास्ता एक बड़ी खाने जंगी फैल जाएगी। और ये तारीख़ का सबक है। मैं तारीख़ का तालिब इल्म तो नहीं हूँ, तालिब इल्म हूँ, पढ़ता हूँ। ये तारीख़ का सबब है, जब अफवाज अपनी आवाम से लड़ती हैं तो अफवाज हार जाती हैं। आवाम और जो दूसरों की, मैं बुरी बात कर, पुरानी बातों को याद करना, शहंशाह ईरान अमेरिका का या उन दोस्तों का सबसे बड़ा मजबूत पिलर था, लेकिन जब आवाम की ताकत से वो उखाड़ा गया तो वो और उसके गरीब के 2 हैवान कुत्ते, तमाम दुनिया में उसको जगह नहीं मिली। आखिर अनवर सादात ने मेहरबानी की कि जी शहंशाह साहब प्लीज़ आइए। दूसरों के लिए अपनी आवाम को मरवाना या अपनी आवाम से लड़ना ये गलत है। हम बागियों के वो नहीं है, हम बागियों के साथ नहीं है। सिंध के साहिल वसाइल पे सिंधियों का हक है, बलोच इलाके के साहिल वसाइल पे पहला हक बलोचों का है, पंजाब के जो कुछ उनके पास है उन पे पहला हक उसके बच्चों का है। यही हाल पश्तून वतन का है। लेकिन जब आप बाई फोर्स वो करेंगे, उसमें एक अच्छा मुल्क खुदा न खास्ता एक दफ़ा हम एक अरसे से 2-4 हो चुके हैं, खुदा न खास्ता फिर कभी हम क्या कहते हैं, कभी हम कहते हैं कि चीन के साथ हमारी दोस्ती अमालिया से पता नहीं ऊंची बेलकोयल से गेरी है, उसके साथ कहीं और भी हम, ये रास्ता ठीक नहीं है। बड़ी मेहरबानी, गॉड ब्लेस यू ऑल। नहीं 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 बता दीजिए सर, वो तो स्टेट ऑफ डिजायर में है, वो कहते हैं सब कुछ ठीक है, विजन 2030 की बात हो रही है, 27वीं तरमीम की बात हो रही है, कह रहे हैं मुल्क तरक्की की राह पर गामजन है, और फैसल लॉर्डर्स में जो दूसरी तरफ के नुमाइंदे वो कहते हैं किसी के बाप की जरूरत नहीं है कि वो एहतजाज कर सके, यानी कि उन्होंने जो पहले किया उसके ऊपर वो इतने कॉन्फिडेंट है। तो इस सूरत हाल में जहाँ पर अदलिया उन्होंने कोर्ट पैकेज मुकम्मल कर लिया, एहतजाज का वो कहते हैं अपने रास्ता बंद कर दिया, किसी के बाप की जरूरत नहीं है, क्या वे फॉरवर्ड है, रास्ता क्या है? पहली बात यह है कि तफसीली जवाब तो खान साहब देंगे। पहली बात यह है कि ये बजट इस बात की सबसे बड़ी दलील है कि मुल्क की इकानमी की सूरत हाल क्या है। बदतरीन बजट है पाकिस्तान की तारीख का, और गोरख धंधा है आदाद शुमार का। खुद कहते हैं कि आधे से ज़्यादा बजट तो आपका कर्ज़ों पे जाना है, आपका डेफिसिट है बजट के अंदर बहुत ज़्यादा है। कितने टैक्सेस नए लगा दिए गए, कितना लोगों पर प्रेशर आ गया है, लोग परेशान हाल हैं। सियासी बहरान आप जो भी करें ये ऐसे ही है जो आप कह रहे हैं ना वो कर रहे हैं। छत टपक रहा हो ना, इधर से जनाब बंद करें, फिर उधर से टपकना शुरू कर दो, उसे बंद करो तो टपकना शुरू कर दे। पाकिस्तान की जो पावर की छत है उसमें बहुत बड़े सुराख हो चुके हैं। ये इस तरह के जो है अदलिया को इरेलीवेंट करके और रियासत को सतून ढा कर, पार्लियामेंट को इरेलीवेंट करके और मुजरिया को अपना ग़ुलाम और अपना ताबे बनाकर, चूँकि अवाम तो उनके साथ नहीं है, और अवाम को इरेलीवेंट करके अवाम पर जुल्म करके जेलों में डाल के कत्ल करके, आप समझिए कि आप चैन की बंसरी बज रही है। इस वक्त पाकिस्तान की ये हुकूमत असल पाकिस्तान के अवाम इसकी जड़ ही नहीं है। अगर कुछ होता तो इनको ये पापड़ बेलने पड़ते, इस तरह से यानी तरमीम करानी पड़ती, इस तरह का अदलिया का हाल करना पड़ता। मेरे ख्याल में मैंने पहले भी कहा, जब सारे रास्ते बंद कर देते ना आप रिफॉर्म्स के, चेंज लाने के, जो कानून और आइन बदलाता है, फिर लोग उठते हैं उस आइन को भी उठा के परे फेंकते हैं, उस सिस्टम को उठा के परे फेंकते हैं। पाकिस्तान की आबादी 24-25 करोड़ है, 60-70% जवान हैं,
لوگ مرنے سے نہیں ڈرتے، گولیاں کھائی ہیں، لوگ جیلوں میں ہیں، زندانوں میں ہیں. اگر وہ لکھ کے دیتے ایک جملہ کہ ہم عمران خان سے لانے اللہ تعالیٰ کی کرتے ہیں، آج باہر ہوتے. وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ سیاسی ورکر جو پولیٹیکل ورکر ہیں. اس لیے یہ ڈینائل کنڈیشن میں یہ سب سے بڑی خطرناک ہے کہ آپ جداول آنکھیں بند کر لیں، طوفان کو دیکھ کر آنکھیں بند کر لیں، کچھ بھی نہیں ہے. جب آپ اس حالت کا شکار ہوتے ہیں نا تو آپ کے لیے ہر چیز حادثہ ہوتی ہے، پھر اچانک ہوتی ہے جب آپ ڈینائل کنڈیشن میں چلے جاتے ہیں. تو میرے خیال میں پاکستان کے حقائق واقعات آپ سب کے سامنے ہیں. کوئی ڈرتا ہے ان سے؟ میرے خیال میں یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو چاہیں گے وہ ہوگا. ایسا نہیں ہوگا. 25-26 کروڑ عوام کا ملک ہے. پاکستان کے عوام کی اکثریت ان کے ساتھ نہیں ہے، اور دن بدن ان کی پاکستان کے عوام میں جڑیں ختم ہو رہی ہے ہی نہیں اصلاً. اس لیے ضروری ہے کہ پاکستان کو آئین اور قانون کے مطابق چلایا جائے. نہیں تو اس ڈینائل کنڈیشن میں رہیں گے تو پھر لوگ اس سسٹم کو ان سمیت اٹھا کے پرے پھینکیں گے. سر کیا وجہ ہے کہ ابھی سر آپ تک بولیں. اپوزیشن الائنس جو ہے وہ اس طرح سے کامیاب نہیں ہو سکا؟ آپ جو بات کر رہے ہیں قومی حکومت بنائے، کچھ بھی کریں. نہیں قومی حکومت میں نے اس سلسلے میں نہیں کہا. جی سر کیا وجہ ہے کہ اتنی ساری اپوزیشن کی جماعتیں الگ الگ بیٹھیں ہو رہی ہوتی ہیں لیکن ابھی تک کوئی ایک متفقہ لایا ہوا جو ہے وہ اپوزیشن الائنس کا نظر نہیں آ رہا؟ رات بھی ایک مفتہ اسماعیل کی رہائش گاہ پہ بڑی میٹنگ ہوئی، اس میں بھی بڑے لوگ شامل تھے اور وہاں بھی بڑی باتیں ہوئی ہیں. آپ لیڈ کر رہے ہیں، علامہ صاحب موجود ہیں. کیا وجہ ہے کہ پی ٹی آئی کہیں نہ کہیں آ کے پیچھے سے نکل جاتی ہے جب موقع آتا ہے کوئی بڑا نہیں، ایسے نہیں ہے، ایسے نہیں ہے. جس طرح علامہ صاحب نے کہا، دیکھیے 4000 بہت بڑی تعداد ہے. 4000 چھوٹے بچے جیلوں میں ہیں. ان سے صرف یہ کہا جا رہا ہے یہ کہہ دو کہ میں پی ٹی آئی میں نہیں ہوں، گھر چلے جاؤ. وہ نہیں کہہ رہے. عوام اوپر کے رخ کے میں کسی کا نام نہیں لیتا. یہ گراسی گراؤنڈ یاد رہے. آپ 6 مہینے بعد اس ملک کو پہچان بھی نہیں سکیں گے. ایسی بڑی بغاوت ہوگی ہر گلی ہر کوچے میں. یہ دنیا میں دیکھیں، آپ یورپ میں جائیں، امریکہ میں جائیں، اگر ایک بہت بڑی سڑک پہ ایک بھی پولیس کے سپاہی نظر آ جائے لوگ مطمئن ہو جاتے ہیں. That man is come. یہ واحد ملک ہے جس میں ہر وردی سے لوگوں کو نفرت ہے. وردی پوش آدمی دکھائی دیتا ہے، لوگ دیواریں پلنگتے ہیں کہ بھاگو آ گیا ہے، پھر میری جیب میں دیکھے گا. لیویز کا ہو، فلانا کا ہو، کسٹم کا ہو، فلانا کو. پہلے بڑی وردی کی عزت ہوتی تھی، اب اس سے بھی لوگ بھاگ رہے ہیں. تو پھر کیسے چلائیں گے؟ قومی حکومت کی بات. جی؟ قومی حکومت کی بات. قومی حکومت کی بات ایسی نہیں ہوگی. میں نے ذرائع مذاق کہا اور سنجیدہ بھی ہوں. میں نے کہا میں مذاکرات کروں گا شہباز سے. کس چیز کی بات ہے؟ بات یہ ہے کہ آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ آپ نے دوسرے کا مینڈیٹ ہتھیایا ہے. آپ نے جرم کیا ہے. آپ نے آئین سے کھلواڑ کیا ہے. آپ نے صوبائی خود مختاری سے کھلواڑ کیا ہے. آپ 18th امینڈمنٹ کو چھیڑنا چاہتے ہیں. یہ تو بربادی کے راستے ہیں. اگر واقعی آپ نے وہ کرانا ہے تو بات یہ ہے ساری پارٹیاں، آپ اپنا قصور مانیں، میں اپنا قصور مانوں، اکٹھے مل کے اس ملک کو اس بلا سے نکالیں. شہباز اور اس کی یہ ٹیم نہیں نکال سکتی. فلانا و فلانا نہیں نکال. سب نے مل کے کلیکٹیو وزڈم، عالم، فاضل، استاد، عورتیں، بچے، سوشل جو وہ ہیں ایکٹیوسٹ، ہم سب نے مل بیٹھ کے اس ملک کو بحرانوں سے نہ نکالا تو یہ اپنے بوجھ سے بیٹھ جائے گا. پھر اس کو اٹھانا ناممکن ہو جائے گا. کتنے کو آپ مارو گے؟ کیوں مارو گے؟ آئین کی پاسداری کے نہ ہونے کے ذمہ دار آپ سیاسی لوگ ہیں یا اسٹیبلشمنٹ ہے؟ اور ساتھ ساتھ سیکیورٹی کی جو صورتحال ہے، میں اس کے حوالے سے خبر پختونخوا بلوچستان میں کوئی بندہ محفوظ نہیں ہے، نہ ان کی جان و مال، مطلب کوئی چیز تحفظ میں نہیں ہے. تو لوگوں کی جان و مال کی تحفظ میں کیا ریاست پاکستان ناکام ہے؟ ریاست اس لیے ناکام ہے، آپ نے جو بات کی کہ اس کے ذمہ وار سیاسی لوگ اس ملک میں ہے ہی نہیں. یہ واحد ملک ہے جو 2 نمبر کے لوگوں کو ابھارتا ہے، نکالتا ہے، اپنے بچوں کو کرپٹ کرتا ہے، ان کے خلاف فائلیں بناتا ہے، پھر ان کو اقتدار حوالے کرتا ہے. ہاؤ کین ایک آدمی جس کو آپ نے بنایا ہے، کرپٹ کیا ہے. ابھی کیا ہو رہا ہے؟ میں کسی کا نام نہیں لیتا. ہمارے صوبوں میں کیا ہو رہا ہے؟ کیا کسی کو پتہ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے؟ عام، بالکل عام. یہ کوئی بری بات ہی نہیں ہے. ہر گلی، ہر کوچے، ہر ہوٹل میں معاملہ چالو ہے. نمازیں بھی پڑھتے ہیں، پہلی صف پہ کھڑے ہوتے ہیں، اللہ مغفر ہو ورحم و تجاوز بسم اللہ.
یہ ہم نے مذاق شروع کیا ہے، میں یہ مذاق میں کرتا ہوں. آپ جہاں بھی دیکھیں پاکستان میں ان بہادر لوگوں نے جتنے بھی پلازے بنائے ہیں اس پہ لکھ لیتے ھذا من فضل ربی. اپنی چوری کا وہ بھی اللہ پہ کہ یہ اللہ کی مہربانی. سیدھا لکھ لو یار میرے ڈاکے کی مہربانی ہے، میرے دھوکے کی مہربانی ہے، میں نے کسی یتیم کا حق مارا، میں نے بھائی کا حق مارا، میں نے بابی کا حق مارا. ھذا من فضل ربی. یا نماز کا وہ کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم سو چھوے کا کہ ادھر. بات یہ ہے سیاسی لوگ کو یہ چھوڑتے نہیں ہیں. سیاسی لوگ وہ ہیں جن کو پاکستان کی عوام کی حمایت حاصل ہو گئی ان کی غلطیوں کی وجہ سے. عمران خان جب وہ کانفیڈنس ہوا تھا اس کا گلا بہت نیچے آیا تھا. ان کی غلطیوں کی وجہ سے عمران اب آسمانوں میں ہے. وہ آسمانوں سے نہیں آئے گا. جب بھی الیکشن ہوں گے عمران سویپ کرے گا. کیوں وہ وقت لاتے ہو؟ کیوں وہ وقت لاتے ہو؟ بات کرو، طریقے سے کرو. اور اس لیے نہیں کہ لوگوں کو یعنی واحد ملک ہے. میں چاہتا ہوں اپنے بچوں کے جذبہ حریت کو کوٹتا ہے. دنیا سے نہیں کرتی. دنیا ان بچوں کی عزت کرتی ہے جو جذبہ حریت رکھتے ہیں. یہاں جذبہ حریت کوٹو اور منڈی میں بکرے کی طرح بیچنے والوں کو حوالے کر دو. جو بکتا ہے وہ وفادار، جو خریدتا ہے وہ وفادار. اور جو شریف آدمی کہتا ہے کہ یار چلو یار گزارا کرو، کہتا ہے نہیں چلو تم ایسے کیوں کرتے. ایسے نہیں چلے گا. بکا مال سے ملک نہیں چلتے. بات کس سے کرنی چاہیے آپ نے؟ بات پہلے سیاسی لوگ اس پہ متفق ہوں. سیاسی لوگ اس پہ متفق ہوں کہ آئین کی بالادستی ہوگی، یہاں قانون کی حکمرانی ہوگی، یہاں عدلیہ آزاد ہوگی، یہاں ہر ادارہ اپنے فریم میں ہوگا. پھر ہم جا کے کسی سے بھی بات کر سکتے ہیں کہ وی ہیو ڈیسائیڈڈ کہ اس ملک میں آئین کی بادشاہی ہوگی. اس میں بھلے ہم ہار جائیں، بھلے علامہ صاحب کی اور میری ضمانت ہی ضبط ہو، یا ہم میں تو یہاں تک جانے کے لیے تیار ہوں. آپ آئین کی حکمرانی یقین بنائیں، شہباز میں 10 کے 10 انگلیاں رکھ دوں گا، میں الیکشن میں حصہ نہیں لوں گا. کیا قربانی کے بغیر اتنی آسانی سے یہ سب کچھ ممکن ہے؟ قربانی ہوگی آپ دیکھیں گے. میں نے تجویز دی ہے اور انشاءاللہ اس پہ ہوگا. ایک جمعہ ہم اعلان کریں چترال سے لے کر لسبیلے تک، کراچی سے لے کر پشاور کے افغانستان بارڈر تک، کہ ہم جمعے کی نماز کے بعد نکلیں اور 3-4 سلوگن لے لیں. آئین کی بالادستی، قانون کی عمرانی، ظالم کے خلاف بغاوت، عمران اور قیدیوں کی رہائی. پاکستان میں کم از کم 1 لاکھ سے اوپر جمعے کی نمازیں ہیں. چترال سے لے کر لسبیلا اور وہ چمن تک ہر جمعے کو کم از کم 3 کروڑ انسان نکلیں گے. اگر ہر مسجد میں 200 آدمی نکلیں، آپ بھی ہوں، میں بھی ہوں، یہ جرنلسٹ بھی ہوں، وہ 200 آدمی ہم نکلیں تو 1 لاکھ مسجد کا مطلب یہ کہ 2 کروڑ انسان. پلے کارڈ ہاتھ میں ہوگا کہ ہم آئین کی حکمرانی چاہتے ہیں، ہم انصاف چاہتے ہیں، ہم عدلیہ کی آزادی چاہتے ہیں، ہم پریس کی آزادی چاہتے ہیں، ہم پارلیمنٹ کو طاقت کا سرچشمہ بنا. یہ سے وہ انگریزی میں کہتے ہیں سنو بال، یہ بنے گا. اور ہم اس لیے اس کو ڈیلے کر رہے ہیں کہ پاکستان کی صحت اتنی کمزور ہے، یہ نہیں برداشت کر سکتا. پھر ہم بھی الزام لگائے گا کہ علامہ صاحب اور پتہ نہیں کس نے مل کے پاکستان کی حالت. پاکستان کو تو اپنی کوکھلا کر دیا، معمولی جھٹکے سے یہ گرے گا. کچھ نہیں رہا اس میں، کچھ نہیں رہا. چلیں. سر آپ کو یہ معاشرے پہ اعتماد اگر نہیں ہے، اگر فیلڈ مارشل بات کریں کہ ملک میں قومی حکومت ہونی چاہیے، تو کیا آپ ان کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیں گے؟ قومی حکومت اس سینس میں کہ اگر ہم سب متفق ہوں کہ ہم نے آئین کی بالادستی لانی ہے تو انٹریم پیریڈ میں ایک چیز بن سکتی ہے. لیکن جب سب متفق ہوں، نواز شریف بھی ہوں، مولانا فضل الرحمان بھی ہوں، سارے سیاسی لیڈر ہوں کہ بھائی انف از انف، یہ ملک بربادی کی طرف جا رہا ہے. ورنہ ہم کیا کریں. یہ شریف آدمی. اچھا یہ آپ نے تو کہا کہ عمران خان کی رہائی ہونی چاہیے اور قیدیوں کے بارے میں فیصلے ہونے چاہیے، لیکن پی ٹی آئی کی اپنی قیادت جن کے ہاتھوں میں پی ٹی آئی کی ڈوریں ہیں یا پھر جو فیصلے کر رہی ہیں بیرسٹر گوہر، علی امین گنڈاپور سمیت پوری پارلیمانی قیادت، وہ اس حوالے سے میرا نام محمود ہے. یہ
नासिर साहब हाल ये इसका नाम, हमसे हमारे मुतालिक पूछिए, दूसरों के मुतालिक ना पूछिए, वो क्या कहते हैं जो भी कहते हैं। हम इंसानों की तरह ये हमारा हम कहते हैं इमरान खान का ये हक़ है कि उसकी बहनें उससे मिले, इमरान खान ये हक़ है कि उसकी बच्चे उससे मिले, इमरान का ये हक़ है कि हमारे सियासी अकाबरीन उनसे मिले। और अगर कोई हमें मिलने नहीं देता, ये आइन की खिलाफ वर्जी है, कानून की खिलाफ वर्जी है। खुदा वो वक्त ना लाए और वो आएगा, आप यकीन करें। लोग जेलों की दीवारों पे फलांगेंगे, बिल्कुल जेलों को आग लगाएंगे, जजों के दफ्तरों को आग लगाएंगे, दुनिया जहाँ के दफ्तरों में गड़बड़ हो जाएगी। वो मौलाना बशारी की तरह गहराओ जलाओ, वो बर्बादी का रास्ता होगा। मैं बूढ़ा हो गया हूँ, ये भी शरीफ आदमी, मुझसे भी वो है। हमें तंग न करें, गुजारा करें, आए पाकिस्तान को बचाएं इकट्ठे मिलकर। सर आप हमेशा इतिहाद की बात करते आए हैं, बहुत अरसे से हम भी ये देख रहे हैं, लेकिन अब कुछ ही वक्त के लिए आपके साथ लोग आते हैं इतिहाद के तौर पर। अभी भी आप देख रहे हैं PTI का देखो नहीं है, शायद खान अब्बासी वाली पार्टी में से कोई भी नहीं आज भी नहीं बैठा। तो इसकी क्या वजह होती है, कैसे बात ये है, देखिए मेरे भाई, आप किसी चीज़ को इसकी कीमत क्या है, गैर वो चीज़ें होती हैं उनको तोला जाता है तराजू से, 5 किलो 10 किलो। इंसान के लिए तराजू ये है कि हर आदमी आम आदमी इसको ख़ास कर हर आदमी कि जी फ़लाने बहरान में फ़लाने का रवैया क्या था, फ़लाने बहरान में फ़लाने का रवैया क्या था, फ़लाने बहरान में फ़लाने का रवैया क्या था। आखिर लोग फैसला कर देते हैं कि महमूद कोटा से था, उसने ये किया, उसने अभी भी क्यों जो लड़ाते हैं लोगों से। मतलब आपको साइड लाइन कर दिए? नहीं, वो सेट हो जाते हैं, वो खुद हो जाते हैं। ये बड़े बड़े नाम कहाँ गए, कहाँ गए? मैं किसी का नाम नहीं लेता। फ़लाने वाक़े में तुमने क्या किया, फ़लाने वाक़े में तुमने क्या किया, फ़लाने में क्या किया। आखिर लोग कहते हैं कि भाई छड्डो से आप, ये बस ऐसे ही ज़िंदा रहे फिरता रहे। थैंक यू। सर एक क्वेश्चन कह रहे हैं कि इंटीरियर मिनिस्टर जो है उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये कहा कि जो ईरान और इजराइल का मसला है इसको सीज फायर करने में जो इसके पीछे भी वर्दी या वज़ीर आज़म है, इस बयान को आप कैसे देखते हैं? मजाक अच्छे करते हैं। अच्छा मजाक है, थैंक यू। अच्छा लतीफ़ा है। बड़ी मेहरबानी।